اپنے بھانجے کو، سوال آیا ہے، اپنے بھانجے کو پڑھائی کے لیے اپنی زکات دے سکتی ہوں اگر بہن اور بہنوئی صاحب نصاب ہوں تو، جبکہ یہ بچے بالغ ہیں؟ اگر بالغ بچہ ہے اور حقدار ہے تو اس میں زکات جہاں تک لگنے کا معاملہ ہے تو وہ ایک الگ بات ہے کہ زکات لگ جائے گی، لیکن جو زکات کے مقاصد ہیں وہ دوسرے ہیں۔ یہاں مقاصد تو کہ وہ غریبوں کی مدد، تو وہ بھانجے جو ہیں ماں باپ کی کفالت میں کھا پی رہے ہیں، تو اب اس کو زکات دے، بس وہ خانہ پوری تو ہو جائے گی، فرض ادا ہو جائے گا، لیکن ایسا کیا نہ جائے، ماں باپ ہی اس کی، اور بھی تو خرچے اٹھا ہی رہے ہوتے ہیں نا ماں باپ، تعلیم کے بھی اٹھا ہی رہے، تعلیم کا تو زیادہ خرچہ اٹھاتے ہیں ماں باپ عام طور پہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔